عید الاضحیٰ پر صفائی پلان کے حوالے سے شکایات، شاد باغ، بھگت پورا، عامر روڈ کے علاقوں میں آلائشوں کے ڈھیر، شہری سیخ پا، پہلے روز 7000 شکایات ملیں، 97% حل کیں، آج 3750 ٹن آلائشوں کو ٹھکانے لگا دیا گیا۔ ڈیپٹی کمشنر صالح سعید کی گفتگو، صالح سعید کا ایل ڈبلیو ایم سی کے مرکزی دفتر کا بھی دورہ، عید صفائی آپریشن پر بریفنگ دی گئی۔ ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی محمد اجمل بھٹی کہتے ہیں جانوروں کی آخری آلائش تک صفائی آپریشن جاری رہے گا۔ اور چٹ پٹے اور تیکھے کھانوں نے ہسپتال پہنچا دیا، زیادہ گوشت کھانے سے لاہور یہ بیمار پڑ گئے، 3000 سے زائد مریضوں نے ہسپتالوں کا رخ کیا، میو ہسپتال میں 800، جنرل ہسپتال میں 700، سروسز میں 600، جنا ہسپتال میں 500 اور گنگا رام ہسپتال میں 450 مریض داخل، ڈاکٹرز کی گوشت احتیاط سے کھانے کی ہدایت۔